الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم والشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار قال الله تبارك وتعالى في القران المجيد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون عن سفيان بن ابي الله رضي الله تعالى عنه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قل لي في الاسلام قولا لا اسال عنه احدا بعدك قال قل آمنت بالله ثم استقم رواه مسلم قابل احترام مسلمان محترم پردہ نشین خواتین اسلام نوجوان ساتھیوں اور معصوم بچوں تمام قسم کی تعریفات و توصیفات کبریائی بڑائی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق و زیبا ہے و بعد لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو جملے انبیاء علیہ السلام پر خصوصاً اس ہستی اقدس مقدسہ پر جن کا نامی نامی اسم گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے حضرات رب کائنات میں اسی وسیع کائنات میں بے شمار مخلوقات کو پیدا کیا کسی کو جمادات کسی کو نباتات کسی کو چرند پرند کسی کو جن کسی کو انس اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں جمادات بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں نباتات بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم میں تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں آسمان میں چمکدار ستارے اور سیارے بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں پہاڑ اور پتھر بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں درخت اور پودے بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ بھی نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم میں تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تبارک و تعالی چاہتا تو ہمیں جانور بنا کے پیدا کر سکتا تھا جانوروں میں حلال بھی ہیں اور حرام بھی ہیں اللہ تبارک و تعالی یہ نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں چرندے پرندے بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں زمین پر رینگنے والے کیڑے بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ بھی نہیں چاہا اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں بین میں رہنے والی چونٹیاں بنا کے پیدا کر سکتا تھا رب یہ بھی نہیں چاہا رب کہتا ہے مجھے تباہ کم تم کو اس سے بھی چن لیا اگر اللہ تعالی چاہتا تو ہمیں سمندر میں
مچھلیاں بنا کے پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا، رب کہتا یجتباکم تو کسی بھی چن لیا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسان بنا کے پیدا کیا، انسانوں میں یہودی بھی ہیں، نصارا، یہود و نصارا بھی ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہمیں یہود و نصارا کے گھروں میں پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا، رب کہتا یجتباکم تو کسی بھی چن لیا۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہمیں کفار اور مشرکین کے گھروں میں پیدا کر سکتا تھا، رب یہ بھی نہیں چاہا، رب کہتا یجتباکم تو کسی بھی چن لیا۔ اگر اللہ تعالیٰ ہمیں تمام سے چن کر مسلمانوں کے گھروں میں پیدا کیا، مسلمانوں میں بعض شرک اور بدعات مبتلا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمیں شرک اور بدعات کے گھروں سے چن کر ایک توحید کے پلیٹ فارم پہ جمع کیا ہے، ہمیں سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ حضرات، یہ تمہید کلمات کے بعد میں جس موضوع پر روشنی ڈالنے جا رہا ہوں، خود بھی جمعہ ہے، استقامت فی الدین، یعنی دین حق پر ثابت قدمی سے رہنا، مذہب اسلام پر دائم اور قائم رہنا۔ استقامت کا لفظی معنی کھڑے ہونا اور سیدھے ہو جانا ہے۔ استقامت کے شرعی مفہوم کے متعلق اصحاب کرام، تابعین کرام اور دیگر علماء کرام کے اقوال موجود ہیں۔ ابن عباس قتادہ رضی اللہ عنہ کا قول ہے، استقاموا علی اداء فرائض، جن کے نزدیک استقامت کا مفہوم یہ ہے جن فرائض کی ادائی کا اللہ تعالی نے حکم دیا ہے ان فرائض کو پوری طرح اچھی طرح ادا کرنا چاہیے۔ مطلب یہ جو فرائض احکام ہیں ان فرائض احکام کو وقت مقرر پر ادا کرنا چاہیے۔ مثلا الصلاة نماز ہے، نماز کو وقت پر پڑھنا چاہیے۔ اسی طرح زکات ہے، اگر کسی کی زکات شعبان معظم میں شعبان کے مہینے میں فرض ہوگی تو شعبان کے مہینے میں زکات دینا چاہیے، رمضان کا انتظار نہیں کرنا چاہیے۔ اسی طرح ظاہر مال ہے، استطاعت ہے حج کی تو حج وقت مقرر پر کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ قاضی ایاز رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے، اے وحب اللہ اعمل به ثم استقاموا فلم يحيدوا عن التوحيد والتزموا تعاتوا سبحانه وتعالى الى ان توفوا على ذلك۔ انہوں نے وحدانیت کا اقرار کیا، توحید کو اپنایا اور اس پر ایمان لے آئے اور اس پر جمے رہے اور کسی بھی صورت میں، کسی بھی کیفیت میں توحید کو ترک نہیں کیا۔ والتزموا، توحید کو مضبوط سے تھامے رہے، پکڑے رہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت بجا لاتے رہے اور اسی حالت میں وفات پا گئے۔ اس قول کا مفہوم یہ، جب ایک مرتبہ صدق دل سے توحید کو اپنانے کے بعد، توحید کو قبول کرنے کے بعد، توحید کو جاننے کے بعد آخری دم تک، آخری سانس تک توحید پر قائم اور دائم رہنا چاہیے۔ پریشانی تکلیف میں توحید کو ترک نہیں کرنا چاہیے اور اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بجا لاتے ہوئے اسی حالت میں وفات پا جانا چاہیے۔ استقامت کا مفہوم یہ، آخری دم تک، آخری سانس تک دین حق پر ڈٹے رہنا چاہیے۔ ہماری روح اب سے انصور سے پرواز کرے توحید کے ساتھ، ایمان کے ساتھ۔ حضرات، اور اس کے علاوہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ اخلص العمل للہ وعمل تعتا ما شاء اللہ له، جن کے نزدیک استقامت کا مفہوم یہ ہے، محض انہوں نے اللہ تعالی کی خاطر ایمانداری کے ساتھ نیک اعمال کیے اور اسی کی فرما برداری کی جیسا کہ حکم دیا گیا ہے۔ مطلب اس قول کا مفہوم یہ ہے، خالص اللہ تعالی کی، اللہ کی رضا کے لیے اعمال صالح کرنا چاہیے، جیسا حکم دیا اسی طرح
چاہیے. حضرات آئیے اب ہم استقامت فیضور قرآن قرآن کی روشنی میں دیکھیں سورہ ہود آیت نمبر 112 جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے فاستقم كما امرت ومن تعب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير. تم جمے رہو جیسا کہ تم کو حکم دیا گیا اور وہ لوگ بھی جو آپ کے ساتھ توبہ کر چکے ہیں. خبردار حد سے آگے نہ بڑھنا, اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے تمام اعمال سے باخبر ہے. حضرات اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ دین حق پر ڈٹے رہنے کا, استقامت دین پر قائم و دائم رہنے کا حکم دے رہا ہے اور آگاہ کر رہا ہے شرک شینا کرو, کتاب و سنت کی خلاف ورزی نہ کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ایک ایک چیز سے واقف ہے. اور اس کے علاوہ سورہ شورا آیت نمبر 15 میں کہا فَلِذَلِكَ فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. بس تم لوگوں کو اسی طرح بلاؤ جیسا کہ تم کو حکم دیا گیا اور جمے رہو اور ان کی خواہشوں پہ نہ چلو. اس آیت کریمہ میں کہا گیا اگر تم کائنات کے لوگوں کو بلاؤ, ایک رب کی کبریائی کی طرف بلاؤ, اگر دعوت دو اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت دو اور لوگوں کی خواہشوں پہ نہ چلو, کیونکہ دین حق کسی انسان کی خواہش پہ چلنے کا نام نہیں ہے, کتاب اور سنت کے فرامین پہ چلنے کا نام ہے. اور اس کے علاوہ حامل سستا آیت نمبر 30 میں کہا کہ ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون. بے شک ہمارا رب اللہ ہے اور اس پہ جمے رہے تو فرشتے ان کے پاس یہ کہتے ہوئے آتے ہیں کہ آپ گھبرانے کی اندیشہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے لیے بشارت ہے, خوشخبری ہے, آپ سے جو اللہ جنت کا وعدہ کیا ہے وہ جنت ملنے والی ہے, تیار کر رکھی ہے. سبحان اللہ, جو دین حق پر ڈٹے رہنے والے موحد حضرات کے لیے خوشخبری ہے وہ آسمان کے فرشتے بشارت سناتے ہیں اللہ تخاف ولا تحزنوا. اب گھبرانے کی ضرورت نہیں, خوف کھانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کے لیے آپ ڈٹے رہو, آپ کے لیے جنت تیار ہے. چلیے حدیث کی روشنی میں دیکھیں استقامت ہے. سفیان بن عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے, وہ کہتے ہیں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر عرض کیا خود یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قل لی فی اسلامی قولا لا اسأل عنہ احدا بعدك. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اسلام کے متعلق ایک ایسی بات بتائیے وہ بات میں عمل کر کے کامیاب ہو جاؤں دنیا و آخرت میں. سنیے کہ وہ بات میں آپ سے وہ سوال آپ سے کرنے کے بعد کسی اور سے نہ کروں گا, یہ سوال آپ سے کرنے کے بعد کسی اور سے مجھے سوال کرنے کی زحمت گوارا نہ ہو, ضرورت درپیش نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقیم. اے اللہ کے بندے اللہ پر ایمان لیا اور ثابت قدمی سے رہ جا اور اسی بات پر ڈٹ جا. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ صحابہ رسول کو کوئی لمبی چوڑی حدیث نہیں سنائی, مختصر جامع الفاظ میں فرمایا اور ان کا سوال بھی یہ تھا کہ ایک بات بتاؤ کہ میں دنیا و آخرت میں کامیاب ہو جاؤں. آپ نے فرمایا کہ اللہ کی ذات پر ایمان لے کر آؤ اور اس پہ ڈٹ جاؤ, کیونکہ جس کا ایمان اللہ کی ذات پر ہوتا ہے اس کا ایمان اللہ کی کتابوں پر بھی ہوتا ہے, اللہ کی ملائکہ پر بھی ہوتا ہے, اللہ کی پیغمبروں پر بھی ہوتا ہے, قیامت کے دن پر بھی ہوتا ہے, تقدیر پر بھی ہوتا ہے. حضرات اب چلیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مشاہدہ کریں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں استقامت, وہ اصحاب کرام استقامت کیسے تھے, کس طرح انہوں نے استقامت پر قائم و دائم رہے.
سب سے بڑی پریشانی مصیبت یہ لائق ہوئی جو مخالفین کی جو جماعت تھی وہ کفر اور شرک میں اٹی ہوئی تھی اور ایک عظیم تعداد تھی، ایک بڑی جماعت تھی، اس کے روح اس کے سامنے ایمان کی شمع کو فروزہ کرنا، اپنے ایمان کو محفوظ رکھنا دشوار تھا۔ ایسے پرنازوک حالت میں قربان جائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آواز حق کو بلند کیا، لوگوں کو اس بات کا درس دیا اور کہا کائنات کے لوگوں، ایک اللہ کو مان کر اس پہ ڈٹ جاؤ، اس کے بعد ساری کائنات مل کے تمہارا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکتی۔ شرط یہ ہے کہ تمہارے دل میں تزلزل نہ ہو، ذہن میں تزلزل نہ ہو۔ حضرات، حق بات کو ماننا اور بات ہے، حق بات کا اظہار کرنا مختلف بات ہے، حق بات پر ڈٹ بات ہے۔ بہتوں کو حق قبول کرنے کے بعد استقامت پر رہنے کی سعادت نصیب نہیں ہوتی، توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ بعض حق کو قبول کر لیتے ہیں لیکن دنگے کی چوٹ پر اعلان کرنا، کسی کو حق بتانے کی جرات نہیں ہوتی ہے۔ ایسی توحید سے کچھ فائدہ نہیں ہے، یہ استقامت نہیں ہے۔ استقامت یہ ہے کہ جب ایک مرتبہ کو قبول کرنے کے بعد سب سے پہلے ہم اس پر قائم رہے اور اس کے بعد دوسروں کو ڈنکے کی چوٹ پر اعلان کریں۔ حضرات، آج استقامت میں رکاوٹ کرنے والی دو چیزیں ہیں، ایک لالچ، دوسرا خوف۔ لالچ اس بات کا آدمی حق کو قبول کرنے سے دور بھاگتا ہے، صرف اس لیے اگر میں حق کو تسلیم کر لوگوں میرے لین دین کم ہو جائیں گے، میری پیاتیاں کارخانے کاروبار بند ہو جائیں گے، اس لیے حق والوں کے ساتھ رہنا اور حق بات کو قبول کرنا اسے دشوار ہے۔ اور خوف یہ، اگر میں حق کو قبول کروں مجھے اپنے کیا کریں گے، ایسے کر دیں گے ویسے کر دیں گے۔ حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں لالچ سے بھی کام لینا چاہا، خوف سے بھی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لالچ کے کام کو بھی ٹھکرا دیا اور خوف سے بھی کام لیا اور کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے پاس آ کر، اے ابو طالب، آپ کا ہم خیر مقدم کرتے ہیں، آپ کے بھتیجے محمد کو کہیے کہ وہ دعوت دین سے باز آ جائیں ورنہ ہم اس کو ختم کر دیں گے۔ چچا نے کہا کہ اے میرے بھتیجے محمد، سارا مکہ تیرا خون کا پیاسا ہے، تو اکیلے کیا کرے گا، دین حق سے باز آ جا۔ یہ سنتے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسوؤں کے قطرے بہ نکلے اور کہا کہ اے چچا، سارا عرب مل کر میرے دائیں ہاتھ پر سورج رکھ دے اور بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دے، سنو کہ اللہ شہنشاہ، یہ لالچ سے کام لینا چاہتا ہے، یہ پیغام دیتا ہے، اے اہل یثرب، مدینہ کا قدیم نام ہے یثرب، اے مدینہ والوں، مدینہ تو ایک چھوٹی ریاست
اللہ اکبر. یہ سنتے ہی کبھی بھی مومن کی آنکھوں میں آنسوں کے قطرے بہنے نکلتے, یہ سنتے ہی صحابہ رسول کی آنکھوں میں آنسوں کے قطرے بہنے نکلتے ہیں اور کہتے ہیں کیا اللہ کیا میرا ایمان اتنا گئے گزرا, میرے ایمان کے روم کا شہنشاہ خریدنا چاہتا ہے کہ مومن کے ایک مومن کا ایمان ایک کرسی کے سامنے ایک عہدے کے سامنے پھسل سکتا ہے. آنکھوں میں آنسوں بہ نکلے اور اس کے بعد روم کے شہنشاہ کو کہا, اے روم کے شہنشاہ سن لے, ہمارا ایمان ایک حسین جمیل خوبصورت لڑکی کے حسن سے پھسلنے والا نہیں ہے, اور تیری کرسی تیرے عہدے کو بکنے سودا کرنے والا نہیں ہے. سن, اگر تو قرآن کی دولت بھی نچھاور کر دے تیری صحبت میں آنا تو دور کی بات, تیری قرآن کی دولت کی طرف اٹھا نگاہ اٹھا کے دیکھنا بھی گوارا نہیں ہے. سبحان اللہ, وہ اصحاب کرام و اصلاف تھے. میرے بھائیوں, یہ استقامت یہ چند دنوں کی زندگی یا چند دن عمل کر لینا مضبوط رہنا نہیں بلکہ آخری دم تک آخری سانس تک رہنا چاہیے استقامت کی دین پر, اور کسی بھی تکلیف میں کسی بھی پریشانی میں دین حق کو ترک نہیں کرنا چاہیے. یہ دنیا کا دستور ہے, جب کوئی رب کی سچی توحید کو جان کر رب کی سچی توحید کو اگر پیش کرتا ہے کرسی والوں کو بھی حکومت والوں کو بھی چوٹ پڑے گی, مالدار طبقے کو بھی چوٹ پڑے گی اور تاجر طبقے کو بھی چوٹ پڑے گی اور تکلیفیں پریشانی آئے گی. تو ایسی وقت ہم برداشت کرنا چاہیے کسی اونچے طاقتور کی للکار سے بھی ہم روگردانی کرنا چاہیے, گھبرانا نہیں چاہیے. آج ہمارا یہ ماحول نہ آج ہم وقت کی مار کو برداشت کر سکتے ہیں, نہ تجارت کی مار کو برداشت کر سکتے ہیں, نہ رزق کی مار کو برداشت کر سکتے ہیں, نہ کسی اونچی للکار کی آواز کو برداشت کر سکتے ہیں. حضرات, یہ دنیا میں تکلیف پریشانیاں آئے گی, کس کو آئے گی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا صحابہ کرام کو سب سے زیادہ تکلیف پریشانی کس کو آئے گی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب اللہ کے نبی صحابہ سے پوچھا صحابہ نے کہا واللہ اعلم برسول اللہ, اس کے رسول بہتر جانتے ہیں, پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سنو, اس روئے زمین پہ سب سے زیادہ آزمائش مصیبت پریشانی الانبیاء ثم التمثيل ثم التمثيل, اس روئے زمین پہ سب سے زیادہ پریشانی امتحان انبیاء علیہ السلام, مصیبتیں پریشانیاں سب سے زیادہ کس کو آئے گی؟ پیغمبروں کو آئے گی. اور اس کے بعد جس کا ایمان جتنا مضبوط ہوگا, جس کا تقوی جتنا مضبوط ہوگا, جس کا تعلق رب سے جتنا گہرا ہوگا, اسے تکلیف پریشانی آئے گی. حضرات, وہ ہمارے اسلاف, وہ ہمارے صحابہ کرام جن کی زندگیاں گرم گرم ریتوں پر دہکتے ہوئے کوئلوں پر آگ پر گزر بسر ہوا کرتی تھی. اللہ اکبر, عمر فاروق رضی اللہ عنہ خباب بن عبد رضی اللہ عنہ کی پیٹھ کو دیکھا کرتے تھے. جب خباب بن عبد کا مالک, خباب بن عبد رضی اللہ عنہ کا مالک, خباب بن عبد رضی اللہ عنہ کو صرف اس وجہ سے اذیت پہنچاتا کہ وہ دین حق کو قبول کر کے ڈٹے تھے, توحید کو اپنا لیے تھے, اور لوہے کے سرخ گرم گرم لوہے کے آگ میں گرم کیے ہوئے سوراخیں سرخ سوراخیں خباب بن عبد رضی اللہ عنہ کی پیٹھ پر رکھ دیا جاتا, اس وقت تک نہیں ہٹایا جاتا جب تک کہ خباب بن عبد رضی اللہ عنہ کے جسم سے چربی جب تک کہ اس لوہے کے سوراخیں کو ٹھنڈا نہ کر دے, اس وقت تک نہیں ہٹاتے تھے. وہ دیکھ کر عمر فاروق رضی اللہ عنہ نشانات اپنے ایمان میں اضافہ کر لیا کرتے تھے.
جمعیت شمس قد باب الارض رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جا کر عرض کیا, اے اللہ کے نبی, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا ہمارے بارے میں ہم اللہ سے دعا نہیں کرتے؟ ہمارے ساتھ کیسا بدسلوک ہو رہا ہے؟ ہمارے علاقے کہاں گزر بسر ہو رہے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خوف کا اظہار کرتے فرماتے ہیں, اے خباب, اے خباب الارض, کیا تم اس اذیت کو برداشت نہیں کر سکتے؟ آپ سے پہلے اگلی امتوں کو, آپ سے پہلے لوگوں کو اس سے کئی گنا زیادہ اذیت دی جاتی تھی. کسی کو کھولتے ہوئے پانی میں ڈال دیا جاتا تھا, کسی کو گرم گرم تیل میں, کسی کو خندق میں آگ لگا کر ڈال دیا جاتا تھا, کسی کو آرے سے چیر دیا جاتا تھا. اس سے کئی گنا زیادہ اذیت دی جاتی تھی. اسی لیے قرآن مجید میں کئی مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگلے پیغمبر کا ذکر کرتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا, دین حق پر قائم و دائم رہنے سے کیا اذیت دی گئی. یہ آئندہ آنے والے انبیاء علیہ السلام کو اور آنے والی نسل کے لیے ایک سبق ہے, صبر کرنے کے لیے اور سمجھنے کے لیے. حضرات دیکھیے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فتنے کے دور میں کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوط سے تھام لیتا ہے, اس کی فضیلت کے تعلق سے فرمایا کہ 50 شہیدوں کا ثواب ملتا ہے. صحابہ نے سوال کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, منا منہم, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ 50 شہیدوں کا ثواب منا ہم میں سے ملے گا یا آنے والی نسل کے 50 افراد شہید ہونے کا ثواب ملتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, منکم, آپ میں سے فتنے کے دور میں کوئی نبی کی سنت کو ایک امنی جامع پہناتا ہے, گویا 50 صحابہ شہید ہونے کا ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ. میرے بھائیوں, استقامت یہ آخری دم تک, آخری سانس تک کسی بھی معاملے میں ترک نہیں کرنا چاہیے. حضرات استقامت کا معنی یہ کبھی بھی حرام اشیاء کی طرف نگاہ اٹھا کے بھی نہیں دیکھنا چاہیے. افسوس کی بات یہ ہے کتنے ایسے ہمارے مسلمان بھائی حرام اشیاء میں مبتلا ہے, لیکن حرام اشیاء کو رب کائنات نے حرام قرار دیا ہے, اس سے بچنے کا نام استقامت ہے. رب کی نافرمانی سے بچنا, نبی کی نافرمانی سے بچنے کا نام استقامت ہے. اور جس مجلس میں نافرمانی ہو رہی ہے اس مجلس میں شریک نہیں ہونا چاہیے, اسے بچنے کا نام استقامت ہے. اور جس شادی بیاہ میں شریعت کے خلاف ہو رہی ہے شادی, رب کی نافرمانی, نبی کی نافرمانی ہے, اس شادی میں شریک بھی نہیں ہونا چاہیے. یہ استقامت دین ہے. اور یاد رکھو, جس چیز کو رب نے حرام قرار دیا اس کو ہمیشہ حرام سمجھنا چاہیے. اور افسوس کی بات کتنے ایسے ہمارے مسلمان بھائی سود مبتلا ہیں, عرش والے کا فرمان ہے سود حرام ہے, لیکن بعض لوگ کہتے ہیں کہ مجبوری, بزنس کے لیے, تجارت کے لیے مجبوری کا بہانہ بنا کر سود کے قریب جاتے ہیں. مجبوری کا مطلب کیا؟ کئی دن سے بھوکے ہیں, کئی دن سے آپ کو کھانا میسر نہیں ہے, یہ مجبوری ہے. بزنس کو, تجارت کو ڈیولپمنٹ کرنے کے لیے, بڑھانے کے لیے مجبوری نہیں ہے. یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ اے اللہ ہمارے بیوی بچوں کو دو وقت کھانا کھلانا مجھے منظور ہے, لیکن اے اللہ سود کھلانا منظور نہیں ہے. کہ اے اللہ میرے بیوی بچوں کو بھوکا رکھنا مجھے پسند ہے, حرام لقمے کھلانا پسند نہیں ہے. یہ ہونا چاہیے میرے بھائی, استقامت ہے. کتنے ایسے لوگ جو حرام اشیاء, نشے والی چیز کو اپناتے ہیں, اس سے بچنے کا نام استقامت دین ہے. حضرات دیکھیے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے تعلق سے کہ فتنہ ابتداء کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ذریعے اور
اپنے دین کی مدد فرمائی ہے. وہ ہمارے اسلاف جب کوئی مصیبت کوئی پریشانی آ جاتی تو دیکھیے امام ابن قیم رحمۃ اللہ علی فتنے کے دور میں اپنے استاد شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علی کا کردار بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ جب ہمارا خوف بڑھ جاتا ہے, جب ہم برے انجام کا خیال کرتے ہیں, ہمارے حالات زیادہ بگڑ جاتے ہیں, اس وقت ہم ان کے پاس چلے آتے ہیں اور صرف ان کا دیدار اور ان کی حوصلہ مندانہ باتیں سنتے ہی ہمارے اندر تقویت آ جاتی تھی اور ہمارے خوف و خطر رفع ہو جاتے تھے, دور ہو جاتے تھے اور ہمیں اطمینان و سکون حاصل ہوتا تھا. حضرات دیکھیے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کو جب دین حق پر ثابت قدم رہنے کے لیے ایک بندو نصیحت کرتا ہے اور اس بندو کو امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ یاد کرتے رہتے ہیں, اس وہ بندو کہتا ہے کیا احمد, وہ بندو دیکھیے کیا نصیحت کرتا ہے, کیا احمد اگر وہ لوگ تمہیں سچ کہنے پر قتل کر دیا جائے تو تم درجے شہادت کو پاؤ گے, اگر تم زندہ بچ جاؤ گے تو تمہاری تعریف ہوگی, تمہارا مقام بلند ہوگا. اور امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں البدایہ اور نہایہ میں ہے جس میں آ کر ذکر کرتے ہیں کہ بدو کے وہ الفاظ اور مزید فرماتے ہیں, وہ کہتا ہے کہ اے احمد میری بات غور سے سنو کہ تم لوگوں کے نمائندے ہو, بری خبر نہ بننا, آج تم لوگوں کے لیڈر ہو, اگر تم وہ بات اپنا لو گے حق سے روگردانی کرو گے تو سنو یہ سارے لوگوں کا بوجھ قیامت کے دن تمہیں اکیلے اٹھانا پڑے گا, اگر تم یہ آزمائش تکلیف اور مصیبت کو برداشت کر لو گے صبر کر لو گے سنو کہ تمہارے اور جنت کے درمیان صرف ایک ہی چیز حائل ہے, ایک ہی چیز باقی ہے, وہ صرف تمہارا قتل کیا جانا ہے. اس کے بعد امام احمد احمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ الفاظ اس وقت مجھے کسی کی بات اتنی خبی نہیں معلوم ہوئی جتنی اس بدبو کی بات خبی معلوم ہوئی, اور کہا کہ سننے کے بعد میرے اندر اور مضبوطی آ گئی اور ثابت قدم رہنے کے لیے مجھے اور زیادہ خبی معلوم ہوا. حضرات جو بھی تکلیف پریشانی اس دنیا میں مصیبتیں پریشانیاں جو دعوت دین پر ڈٹے رہتے ہیں اور دین حق کا اظہار کرتے ہیں ان کو آئے گی. میرے بھائیوں دیکھیے استقامت فی دین پہ رہنے کی وجہ سے عیسیٰ علیہ السلام کو جیل میں ڈالا گیا, ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں ڈالا گیا, شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو جیل میں ڈالا گیا, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کو بھی جیل میں ڈالا گیا, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا جنازہ بھی جیل سے نکلا تھا, شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی جیلوں میں قید خانوں میں تھی صرف حق فتوا جاری کرنے کی وجہ سے, امام احمد حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی بھی جیل سے نکلی. وہ اسلاف جو حق فتوا جاری کرنے کی وجہ سے صرف ان کو تکلیف پریشانی دی جاتی تھی, قید بند کیا جاتا تھا, وہ اسلاف وقت کے بڑے امام ہونے کے باوجود بھی اہل علم ہونے کے باوجود بھی وہ جیل میں جانا قید و بند ہونا پسند کرتے تھے, غلط فتویٰ دینا اور دین حق کے خلاف ورزی نہیں کرتے تھے. حضرات وقت تو ہو چکا ہے, میں ایک بات بول کے اپنی بات کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استقامت فی دین پر قائم و دائم رہنے کے لیے ایک دعا سکھائی ہے, مسند احمد شریف کی روایت ہے, فرمایا گیا یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو ثابت رکھ تیرے دین پر, تیرے دین اسلام پر.
یہ ہر مسلمان بھائی آ کر یہ دعا کو پڑھنا چاہیے ہر نماز کے بعد مغرب میں چل چاہے پڑھتے رہو, کیونکہ آ کر دین حق پر ثابت کرتے رہنا. کتنی ایسے لوگ جو دنیا سے جو مشرفہ اسلام ہونے کے باوجود بھی مرتد ہو کر شرک کے حالت میں کفر کے حالت میں وفات پائے ہیں. ہمیں یہ دعا سکھلائی گئی ہے کہ دین حق پر ثابت قدم رہنے کے لیے ہر بھائی دعا کو یاد کرے اور پڑھے. آخری میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو کہ اللہ تعالیٰ سب سے پہلے کہنے والے کو توفیق دے اور اس کے بعد سننے والے کو توفیق دے. اے اللہ, جب تک ہمیں دنیا میں رکھے اللہ, اطیع اللہ تیرے رسول پر رکھے اللہ, جب ہمارا خاتمہ ہو تو کہ لا الہ الا اللہ ہو. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. حضرات, ایک ضروری بات میں آپ کو بتلانا چاہتا ہوں, وہ ایک اہم مسئلہ یہ ہے, ایک مظلوم مسجد کی داستان, جس مسجد پر ظلم کیا. آپ حیران پریشان رہیں کہ ظلم کیسے. آپ دیکھے ہوں گے کہ ظلم کسی انسان پہ ہوتا ہے, کسی جانور پہ ہوتا ہے. میں آپ کو سنانے جو جا رہا ہوں وہ ظلم ایک اللہ کے گھر پر ظلم ہوا ہے. حضرات, مختصر بات یہ ہے کہ شہر پلنر آندھرا پردیش کی کچھ ڈسٹرکٹ میں, جو قریب ہی یہ 5-6 مہینوں کی بات ہے, حضرات شہر پلنر میں 24 مساجد ہیں لیکن وہ شہر سلفی مسجد سے, توحید مسجد سے خالی تھا. جب وہاں پر ہم توحید کی صداؤں کو بلند کیا, توحید کی شمع فروزہ کیا, الحمدللہ قبول کیے لوگ, اور اس کے بعد وہاں پر مخالفتیں شروع ہوئی, لوگوں کو مار پیٹ کی, قید بند کیا گیا. آخرکار اس کے بعد وہاں پر رمضان میں الحمدللہ مسجد کی جگہ خرید کر تعمیر کام بھی شروع ہو چکا تھا. قریب تھا کہ مولتک چھت تک کام پہنچ چکا تھا, تکمیل ہو جاتی تھی مسجد اسی کے اسلام اسی کے دوران میں خود ہمارے ہی مسلمان بھائی جو 15 ستمبر 2018 میں سنیچر کا دن تھا, ہفتے کے دن میں شام میں 200 افراد آئے اپنے ساز و سامان کے ساتھ آ کر اس اللہ کے گھر کو, اس مسجد کو, اس سلفی مسجد کو توڑنا شروع کیا اپنے ہتھیار کے ذریعے سے. اس کے بعد پولیس آ کر روکتی, اس کے بعد چلے گئے. پھر ان کی پیاس نہیں بجھی. 2:30 بجے آئے رات میں, جے سی بی کے ذریعے سے اس اللہ کے گھر کو ڈھا دیا, ساری مسجد کو منہدم کر دیا. الحمدللہ میرے بھائیوں, اس کے بعد مصالحت ہوئی ہے, کمپرمائز ہو کر الحمدللہ اسی مقام پر, اسی جگہ پر, اسی مسجد کا تعمیری کام جاری ہے, چل رہا ہے الحمدللہ. پہلے ایک سادی مسجد تھی, 2 فلور خواتین کے لیے بھی, مرد حضرات کے لیے بھی ہے. اس کی رقم 7 لاکھ روپے ہے مکمل. ابھی میرے بھائیوں پیسے کی سخت ضرورت ہے, اس مسجد کے لیے آپ بھرپور تعاون کرنا چاہیے. دیکھیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو اللہ کی رضا کے لیے کوئی سری زمین پہ اللہ کے لیے گھر بناتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا گھر جنت میں گھر تعمیر کرے گا. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر کوئی اللہ کے گھر کے لیے ایک پرندہ, ایک تیتر, ایک بٹر کے گھر کے برابر بھی کوئی تعمیر کرتا ہے, اللہ اس کا گھر جنت میں تعمیر کرے گا. اور ایک بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی, کوئی اللہ کے گھر کے لیے, مسجد کے لیے پہلی اینٹ رکھتا ہے, اللہ کا گھر تکمیل نہیں ہوتا, اللہ کا گھر مکمل نہیں ہوتا, اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گھر کو جنت میں مکمل کر دے گا. میرے بھائیوں, آپ کو یہ سنہرا موقع ہے جنت حاصل کرنے کا اور اس مظلوم مسجد کی مدد کرنے کا. میرے بھائیوں, تمام بھائیوں سے بھی, اسلامی ماں اور بہنوں سے بھی گزارش ہے, اپیل ہے, اس اللہ کے گھر کے لیے, اس مظلوم مسجد کے لیے جتنی استطاعت ہے اتنا تعاون کرے, کوئی خالی نہ جائے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کار خیر میں جو بھی حصہ لے تم قبول فرمائے, جلد سے جلد اس مسجد کا تعمیر کا مکمل ہو جائے. بارک اللہ فیکم.
إن الله يعلم الإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوا استجيبوا لذكر الله تعالى أولى وسلم على أكبر